अमेरिका को देखकर बनाई जाने वाली टेक्नोलॉजी चीन ने पाकिस्तान को दे दी है। भारतीय नेवी के लिए दर्द सर बन गया है। ये खबर क्या है, यकीनन आप जानना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 5 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सरकारी ऐलान अब होने ही को है। ताज़ा तरीन इतलात क्या आ रही हैं, तो ताज़ा तरीन जो डेटा हमारे पास आया है उससे मुतल्लिक आपके सामने चीज़ें रखनी है। इसमें बताया यह जा रहा है कि ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक पाकिस्तान नेवी अपनी हंगोर क्लास सबमरीन्स की पहली सीरीज अगले 2 माह या कम अरसे में अपनी सर्विस में शामिल करने जा रहा है और इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि 2026 में पहली सबमरीन इंडक्ट हो जाएगी। और ये एक TOT प्रोजेक्ट है। इस प्रोजेक्ट को आसान ना लीजिएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी ये प्रोजेक्ट है, यानी किसी भी एक मुल्क का जो दूसरे मुल्क के साथ एक दिफाई मुआहदा होता है, ये उस तरह का प्रोजेक्ट नहीं है कि आपने पैसे दिए और हथियार ले लिए, बल्कि एक टेक्नोलॉजी दूसरी जो टेक्नोलॉजी है उसके मुकाबले के अंदर इस तहत जो पाकिस्तान और चीन का जो एग्रीमेंट है उसके मुताबिक ये डील जो है ये तय पाई है। इसके अंदर हथियार और तमाम चीज़ें जो दीगर जो इसका अपग्रेड का जो सिस्टम है उससे मुतल्लिक भी इंतहाई बड़ी जो दिलचस्प और मुफीद चीज़ें हैं वो भी हम आपके सामने रखते हैं। इसमें बताया यह जा रहा है कि इसके अंदर ख़ास क्या है, हंगोर क्लास जो सबमरीन है इसके अंदर ख़ास क्या है। तो इसका जवाब ये है कि हंगोर क्लास सबमरीन्स में AIP यानी एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्जन यानी सिस्टम के साथ आती हैं। इसका मतलब यह है कि ये सबमरीन ज़ेरे आब यानी समुद्र के नीचे बहुत ज़्यादा देर तक रह सकती हैं। आम जो आबदोज़ होती हैं इसी नोयत की वो 2 या 3 दिन गुजार लेती हैं, लेकिन उससे ज़्यादा देर जो है वो ज़ेर समंदर जो है समुद्र के नीचे वो ज़्यादा देर तक नहीं गुजार सकती। इस मैरीन से मुतालिक बताया जा रहा है, हंगोर क्लास से मुतालिक बताया जा रहा है कम अज़ कम 30 दिन या उससे ज़्यादा भी जो दिन है ये समुद्र के नीचे बड़ी आसानी के साथ रह सकती है। इससे कोई मसला नहीं हो सकता। इसके अंदर ऐसे इक्विपमेंट जो है वो इंस्टॉल किए गए हैं। अब इसके साथ साथ जो दीगर चीज़ें जो बताई जा रही हैं इसके अंदर बताया यह क्या है कि पाकिस्तान ने इसके अंदर अपनी मखसूस अपग्रेड्स करवाई हैं, यानी सेंसर और दीगर जो हथियार है उन्हें भी खसूसी तौर के ऊपर इसके अंदर नस्ब जो है वो करवाया गया है। अब YJ-18 क्रूज मिसाइल का भी जिक्र किया जा रहा है। ये मिसाइल क्या है, इनकी तारीख बड़ी दिलचस्प है, वो भी मैंने आपके सामने रखनी है, लेकिन इसका जो किरदार है हंगोर सबमरीन के अंदर वो क्या होगा उसको भी अब मैं आपके सामने रख देता हूँ। इसके अंदर बताया जा रहा है कि हंगोर क्लास के साथ YJ-18 क्रूज मिसाइल भी सर्विस में मुतवक्के हैं। ये चीन के जदीद क्रूज मिसाइल टेक्नोलॉजी है। रूसी कैलिबर लाइन के वेरिएंट्स पर मबनी, मगर इनको अपग्रेड किया गया है। इनकी जो मखसूस बातें हैं वो क्या हैं, बताई जाती हैं कि लॉन्च के बाद क्रूज फेज में रफ्तार तकरीबन 0.8 मैक हो जाती है, यानी आवाज़ की रफ्तार से 0.8 जो है वो तेज़ हो जाती है। और टर्मिनल फेज में बूस्टर ऑन होकर रफ्तार 3.5 मैक तक पहुंच जाती है, यानी बरामूस से 3 गुना या 0.5 आप कह सकते हैं, 3 गुना नहीं, आप 0.5 जो इसकी स्पीड ज़्यादा है बरामूस मिसाइल, जो कि भारत जिसके ऊपर ज़्यादा फ़ख्र करता है। और भारत की वो अकेले की भी प्रोडक्ट नहीं है बल्कि रशिया के साथ मिलकर इस मिसाइल को बनाया गया है। तो उसकी रफ्तार से 0.5 तेज़ ज़्यादा स्पीड में इस मिसाइल की बताई जाती है स्पीड होगी। और ये स्किमिंग सलाहियत रखता है, सतह के करीब आके चलता है, जिससे दिफाई निज़ाम के लिए इंटरसेप्ट करना इंतहाई मुश्किल हो जाता है। वार हेड की अगर बात करें तो तकरीबन 300 किलोग्राम तक ये ले जा सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा जो इसकी रेंज बताई जाती है वो 540 किलोमीटर है। और गाइडेंस के लिए बीडो जो चाइना का सेटेलाइट निज़ाम है उसके साथ भी ये करेक्ट है। और एक्टिव रडार्स जो है वो तो वैसे ही आपको पता है कि इस्तेमाल होते ही हैं। तो चाइना की जो सेटेलाइट है वीडो, इससे मुतल्लिक उसके साथ ये कनेक्ट आपको ये मिसाइल जो है वो नज़र आते हैं। जो मैंने कहा कि YJ-18 से मुतल्लिक एक बड़ी दिलचस्प कहानी भी है या एक मुफीद इंफॉर्मेशन भी है, वो भी हम आपके सामने रख देते हैं यहीं पर। YJ-18 जो है ये चाइना ने दर हकीकत, जैसे कि मैंने कहा कि रशिया की कैलिबर लाइन के वेरिएंट्स के जो मिसाइल हैं उन्हें देखकर बनाए गए हैं, लेकिन दर हकीकत चाइना ने इसलिए बनाया या चाइना को ज़रूरत इसलिए पेश आई कि चाइना ने ये अमेरिकन नेवी या अमेरिकन टेक्नोलॉजी को देखकर उन्हें मलहूज़ खातिर रख कर बनाए गए हैं। आपको पता है कि दुनिया के अंदर जो अमेरिका की फ़िलहाल की जो नेवी है वो इंतहाई ताकतवर समझी जाती है, उसके वसाइल बहुत ज़्यादा हैं और मुमकिन तौर के ऊपर कहा जाता है कि अगर कोई बड़ी जंग होगी तो वो चाइना और अमेरिका के दरमियान ही हो सकती है। तो चाइना अपनी जितनी भी टेक्नोलॉजी है उन्हें तरतीब देता है या उन्हें बनाता है, उन्हें डिज़ाइन करता है
امریکہ کی کیپیسٹی کو دیکھ کر، امریکہ کی ٹیکنالوجی کو دیکھ کر، تو یہ جو YJ-18 میزائل بتائے جا رہے ہیں، کروز میزائل، یہ چائنا کی طرف سے امریکہ کی نیوی، ان کی صلاحیتوں، ان کی کیپیسٹی کو دیکھ کر بنایا گیا ہے، تاکہ امریکہ کے بھی جو جدید قسم کے ریڈار ہیں انہیں بھی یہ انٹرسپٹ، بغیر جو امریکہ کے جو دفاعی نظام ہے وہ بھی اس کو انٹرسپٹ نہ کر سکے، اور انہیں بھی بڑی آسانی کے ساتھ چکمہ دے کر اپنے ٹارگٹ کو اچیو کر سکے۔ تو آپ سوچئے کہ جب امریکہ کے پاس وہ ٹیکنالوجی نہیں ہوگی کہ وہ چائنا کے YJ-18 کو انٹرسپٹ کر سکے، تو بھارت تو پھر کہیں دور آپ کو کھڑا ہوا نظر آتا ہے۔ اور یہی وہ وجہ ہے جس سے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ بھارتی نیوی کے لیے ایک درد سر بن گیا ہے YJ-18 کروز میزائل، جو کہ چائنا کی طرف سے اسی ہنگور کلاس سب میرین کے اندر نصب کر کے پاکستان کو دیے جا سکتے ہیں۔ اور اس سے متعلق ہنگور کلاس جو سب میرین ہے، آبدوز ہے، اس سے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ آئندہ 2 سے 3 ماہ میں یا کچھ عرصے کے اندر پاکستان کی نیوی کے اندر یہ انڈکٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اب اسی لیے یہ ایک مسئلہ بھی ہے خطے کے اندر، کیونکہ بھارت اس کے اوپر آپ کو مسلسل، آپ کو پتا ہے کہ DGISPR کی طرف سے کہا گیا تھا کہ ہمارے پاس اطلاعات ہے کہ بھارت نیوی سائڈ سے کچھ فالس فلیگ آپریشن کر سکتا ہے اور بھارت اپنی نیوی کو آزما سکتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ بھارت کے جو وزیر خارجہ ہے راج ناتھ سنگھ صاحب، ان کی طرف سے بھی جو اسٹیٹمنٹ سامنے آئی تھی، جس کے اندر انہوں نے اپنی نیوی سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ اس بار ہو سکتا ہے کہ ہم اپنی نیوی کو آزمائیں۔ تو جتنی بھی مشقیں ہو رہی ہیں، جتنے بھی نوٹم جاری کیے جا رہے ہیں، ان تمام کے ایریاز دیکھیں، جغرافیائی اہمیت دیکھیں، خط و خال دیکھیں، چیزیں دیکھیں، تو آپ کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ بھارت اپنی نیوی والی سائڈ کے اوپر بہت زیادہ چیزیں بڑھاتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور پاکستان کی طرف سے بھی تمام چیزیں آپ کو ہر طرح کی جو فورس ہے وہ الرٹ نظر آ رہی ہے، چاہے وہ ایئر فورس ہے، چاہے وہ نیوی ہے، چاہے وہ زمینی فوج ہے، نوٹم پاکستان کی طرف سے بھی جاری و ساری ہو رہے ہیں۔ اور اس دوران اس خبر کی ٹائمنگ بڑی زبردست قسم کی ہے کہ جہاں پر جیسا کہ میں نے بیان کیا کہ ایک طرف نوٹم جاری کیے جا رہے ہیں، دوسری طرف اس خبر کا سامنے آنا کہ کچھ ہی مہینے کے بعد جو ہے یہ جو ہنگور کلاس سب میرین ہے، آبدوز ہے، جو انتہائی اہمیت کی حامل ہے، یہ پاکستان نیوی کی سروس کے اندر انڈکٹ ہو جائے گی۔ اور اس کے اندر ایک اور ایلیمنٹ یہ ہے کہ بھارت کے پاس ابھی تک اس قسم کی یا اس صلاحیت کی آبدوز ہے ہی نہیں ہے۔ ان کے پاس جو آبدوزیں ہیں، جیسا کہ میں نے کہا کہ وہ ستی سے جو آبدوزیں ہوتی ہیں، جو 2 یا 3 دن یا 4 دن یا زیادہ سے زیادہ 5 دن تک سمندر کے نیچے تک رہ سکتی ہیں، اس سے زیادہ وہ نہیں رہ سکتی۔ تو پاکستان کے پاس یہ آبدوز آنے والی ہے، چائنا کے اشتراک سے ٹیکنالوجی بنائی گئی ہے، اور اس کے اندر چائنا کے YJ-18 کروز میزائل نصب ہوں گے، جو چائنا نے امریکہ کی ٹیکنالوجی، امریکہ کی کیپیسٹی کو دیکھ کر بنائے ہیں۔ تو اس لیے جو معاملہ ہے اب یہ انتہائی بھارت کے لیے مزید تشویشناک بھی ہو سکتا ہے اور حساس بھی ہو سکتا ہے۔ اور اس کے اندر ایک سب سے بڑھ کر جو چیز ہے، یہ جارحیت نہیں ہے، اسے آپ دفاع کہہ سکتے ہیں، اسے آپ طاقت کا توازن یا بیلنس آف پاور کہہ سکتے ہیں، جس کے تحت پاکستان آپ کو تیزی کے ساتھ اقدامات کرتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے۔ ہم ویلاگ کے آخر میں ہمیشہ جب اس طرح کی کوئی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں تو اس میں ہمیشہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جنگیں کسی بھی معاملات کا حل نہیں ہوا کرتی، ان تمام چیزوں کا حل ٹیبل کے اوپر ہی ہوا کرتا ہے۔ اور خوش آئند بات یہ ہوگی کہ اگر پاکستان، انڈیا، افغانستان اور خطے کے جو دیگر جو ممالک ہیں، اگر یہ مشترکہ طور کے پر ایک ایسا لاحمل بنائے جس کے اندر تجارت کو وسعت دی جا سکے اور یہاں کے لوگوں کی غربت کے مسائل جو ہیں وہ دور ہو سکے، لوگوں کے وسائل میں اضافہ ہو سکے، لوگوں کی یا ممالک کی جو معیشت ہے وہ بہتر طور کے پر پھیل پھول سکے۔ لیکن جو اقدامات ہمیں نظر آ رہے ہیں اس سے تو یہ لگتا ہے کہ عسکری پوائنٹ آف ویو سے یا عسکری سیکٹر کے اندر تو چیزیں بہت تیزی کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، لیکن بدقسمتی کہیے کہ بھارت اس پالیسی سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جب بھی اس نے الیکشن کروانے ہیں اپنے ملک کے اندر یا ہونے ہیں کسی بھی ریاست کے اندر یا اوور آل ملک کے اندر، تبھی جو جنگ کا بیانیہ ہے یا تنازع ہے یا تصادم ہے اسے سرحدوں کے اوپر بڑھاوا دینا اپنے میڈیا کے ذریعے شروع کر دینا ہے۔ اور یہ مودی سرکار کی جو اپوزیشن ہے، اگر بات کریں انڈیا کے اندر جو اپوزیشن ہے اس کی بھی اگر آپ بات کرتے ہیں تو وہ خود اپنے ہی میڈیا کو گودی میڈیا کہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، بلکہ آپ راہل گاندھی یا ان کی جو دیگر جو اپوزیشن ہے، آپ ان کی جو باتیں ہیں، جو الفاظ ہیں وہ سن سکتے ہیں کہ گودی میڈیا حقائق کی پر بات نہیں کرتا۔ تو ضرورت اس امر کی ہے، بھارت کے اندر جو ذمہ دار شہری ہیں، لوگ ہیں، انہیں نکل کر آنا چاہیے۔ بھارتی میڈیا جو اشتعال انگیز ایسے بیانات دے، اس کے اوپر ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی انہیں تلقین نصیحت کرنی چاہیے، ذمہ دار شہریوں کی طرف سے ہونی چاہیے۔ اب یہ تمام وہ اپڈیٹس ہیں جو پاک بھارت کشیدگی کو مزید بڑھاوا دیتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور اس سے متعلق وقتاً فوقتاً ہم آپ کے سامنے جو معلومات ہیں، چیزیں ہیں، آپ کے سامنے رکھتے آ رہے ہیں۔ اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔